جمعے کے دن اگر عید پڑ جائے تو کیا مسلمان کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ عید کی نماز پڑھ لے اور جمعے کو چھوڑ دے اور ظہر نہ پڑھے؟ اس سلسلے میں آپ کی خدمت میں تفصیل عرض کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سوال پوچھا جا رہا ہے سماحت الشیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ سے، سنتے ہیں ان کا جواب۔ اذا اتى العيد في يوم الجمعه، اگر جمعہ کے دن عید آ جائے، فللانسان ان يصلي العيد ويحضر خطبه العيد، اس کے لیے، ایک مسلمان کے لیے، وہ عید کی نماز پڑھے اور عید کا خطبہ سنے اور جمعہ کو چھوڑ دے، یا اس کے بالکل برعکس کرے، اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اذا وافق يوم العيد يوم الجمعه، اذا وافق يوم العيد يوم الجمعه، اگر عید کا دن جمعے کے دن پڑ جائے، فلا بد من اقامه صلاه الجمعه، فلا بد من اقامه صلاه الجمعه، یہ ضروری ہے شہر والوں پر، بستی والوں پر، کہ وہ جمعے کی نماز قائم کریں۔ یہ جائز نہیں ہے کہ جمعے کی نماز کو چھوڑا جائے۔ لا بد من اقامتها، یہ واجب ہے، ضروری ہے، اور جمعے کی نماز قائم ہونی چاہیے۔ لیکن جو مقتدی ہیں، مامومون، وہ جو نماز پڑھنے والے ہیں، ان کو اللہ رب العالمین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار دیا ہے، عندهم خیار، ان شاء حضروا مع الامام واقيمت صلاه الجمعه ولهم اجر الجمعه، اگر وہ چاہے تو عید کے ساتھ ساتھ جمعے کی نماز بھی پڑھیں اور انہیں جمعے کا اجر بھی حاصل ہو جائے۔ گویا کہ ایک آدمی نے عید کی خوشی بھی منائی، عید کی نماز بھی پڑھی، خطبہ بھی سنا، اور جمعے کے دن جمعہ بھی پڑھا اور جمعے کا خطبہ بھی سنا۔ ومن شاء ان لا يحضر ويكتفي بصلاة العيد، فمن شاء، اگر کوئی یہ پسند کرتا ہو کہ وہ عید کی نماز پڑھ لے اور جمعہ چھوڑ دے، یکتفی بصلاۃ العید، وہ سمجھے کہ اس نے نماز عید پڑھ لی ہے اور وہ اس کے لیے کافی ہے، فلہ ذلک، تو پھر یہ اس نے اصل میں یہ اس کے لیے کافی ہے، لیکن وہ یصلی ظہراً، یہاں اسے ظہر کی نماز بھی ادا کرنی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اگر عید پڑھ لی ہے تو جمعہ اور ظہر ہمیں معاف ہو گیا ہے، لیکن غلط بعض المنتسبين الى طلب العلم، بہت سے طلب علم جو کہ دین کو سمجھنے کی جدوجہد میں لگے ہوئے ہیں، انہیں اس بات کا شک اور شبہ ہو گیا ہے، صاروا في لما وافقت الجمعه، پھر جب جمعے کا دن عید کے دن پڑ جاتا ہے، يوم العيد، صاروا يفتحون المساجد للظهر، تو انہوں نے کیا شروع کر دیا ہے کہ وہ ظہر تک کے مساجد کو کھول دیتے ہیں، عید کی نماز پڑھی اور ظہر تک کھول دیں گے، اور بعدہم یؤذن، وہ پھر انہوں نے بعد میں کچھ لوگوں نے کیا کیا ہے کہ ظہر کی اذانیں بھی دینا مسجدوں میں شروع کر دی ہیں جن میں جمعے ہوتے ہیں۔ ہاں غلط، یہ غلط ہے، یہ درست نہیں ہے، لا تفتح المساجد، مساجد کو اس طریقے سے کھولنا درست نہیں ہے۔ سعودی عرب کے نظام کے مطابق یہاں پر نمازوں کے لیے مساجد کھولی جاتی ہیں، لصلاة الظهر يوم الجمعة، ظہر کی نماز کے لیے جمعے کے دن اس طرح سے مساجد کو نہیں کھولنی چاہیے، لا تفتح المساجد، لا يؤذن المؤذنون، ولا يؤذن، مؤذن کو بھی یہ چاہیے کہ وہ ظہر کی اذان نہ دیں، ولكن الافراد، افراد الناس، لیکن جو لوگ ہیں، عوام ہیں، مقتدی ہیں، لهم خيار، الافراد، ان کو اختیار حاصل ہے، اما مجموع اهل البلد فلا،
لابد من إقامة. لیکن مجموع اہل البلد جو قریہ اور بستی کے یا شہر کے رہنے والے ہیں انہیں یہ چاہیے کہ وہ جمعہ قائم کریں. صلاة الجمعہ. نعم. یہی سوال پوچھا گیا ہے لجنة الدائمہ سعودی عرب کی فتوی کمیٹی سے. انہوں نے بھی یہی جواب دیا اور وہ کہتے ہیں کہ یہ کہنا کہ جو شخص نماز عید پڑھ لی ہے جس نے اس سے نماز جمعہ اور ظہر دونوں معاف ہو جاتے ہیں بالکل غلط ہے. اس لیے علماء کرام نے اس بات کا اعتراف نہیں کیا ہے اور اس کو غلط اور غیر لائق حکم قرار دیا ہے اس لیے کہ یہ سنت کے خلاف ہے. نیز اللہ کے رسول اور اللہ کے فرائض میں سے ایک فرض کو بلا دلیل ختم کرنے کی بات کی جا رہی ہے اور جو نماز عید پڑھ رہا ہے تو اس کو نماز جمعہ میں حاضر نہ رہنے کی اجازت ہے اور یہ کہ اس شخص پر اس دن ظہر کی نماز واجب ہے اور اللہ تعالی سب سے زیادہ جاننے والا ہے. اور لجنۃ الدائمہ والافتاء نے یہ بھی لکھا کہ اگر آپ ظہر جمعہ اور عیدین دونوں مسجد میں پڑھتے ہیں, عید کی نماز آپ نے پڑھ لی پھر جمعہ کی نماز پڑھی, تو دونوں نمازیں پڑھنا یہ افضل ہے. لیکن یہ سمجھنا کہ آپ پر ظہر بھی نہیں ہے اور آپ پر جمعہ بھی نہیں ہے, آپ نے دونوں کی جگہ ایک نماز عید کی پڑھ لی ہے, یہ درست نہیں ہے. آپ کو عید بھی پڑھنی ہے اور اگر جمعہ پڑھنا چاہتے ہیں تو افضل, تو یہ افضل ہے. لیکن اگر عید پڑھ لی ہے اور جمعہ نہیں پڑھنا چاہتے اور آپ اپنے گھر پہ بیٹھ کر نماز عید ادا کرنا نماز ظہر ادا کرنا چاہتے ہیں تو اس سلسلے میں بھی صحیح احادیث ابو داؤد اور صحیح بخاری وغیرہ کے اندر روایات موجود ہیں کہ من شاء یصلی فلیصلی, جو جمعہ کی نماز پڑھنا چاہے وہ پڑھ لے, یعنی جو نہ پڑھنا چاہے وہ پڑھے اور اپنے گھر میں بیٹھا رہے یا اپنے گھر میں جمعے کی نماز کے علاوہ جو اللہ تعالیٰ نے فرض کیا ہے اس کے اوپر ظہر پڑھے. لیکن یہاں اہل قریہ شیخ صالح الفوزان نے فرمایا کہ قریہ والے یا بستی والوں کو یہ چاہیے کہ جمعے کی نماز کو قائم کریں. واللہ تعالیٰ عالم, صلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین. اس ویڈیو کو, اس انفارمیٹیو ویڈیو کو پلیز دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے تاکہ ہم دین کی نشر و اشاعت میں مل جل کر حصہ لیتے رہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نمبر ہے 0096650468-6317.